हो रही है।
ਨਹੀਂ ਭੁੱਲਦਾ
حضرت ابھی کی تو رہنے لگی ترون پیش کرنے کا سوا تھا دل کی
لہو میں اتار دیتا ہے حد و خال کی صورت نکھار دیتا ہے علی کے ذکر سے قسمت سنوارنے والو علی کا نام تو نسل سوار دیتا ہے وہ بھی بن جاتے ہیں کبھی معلوم بھی بن Oh,
نظر نہ آوے تے میرا میں دیاں لکھ تینوں فقیر کہتے ہیں جہاں والے انہیں سب دستگیر کہتے ہیں نبی کے نور سے پرنور ان کا سینہ ہے اسی لیے انہیں روشن ضمیر کہتے ہیں تو بھی غوثِ اعظم شاہِ Thank you.
محمد رمضان ماکس اور آجی شہید صاحب غوثِ اعظم جاہے دین